السلام علیکم طالبان یا پارٹ ٹو دوستو اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں آپ سے درخواست ہے ہمارا چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو پر وقت ملتی رہے دوستو محسن داؤد اور اس کے ساتھیوں کی چیک پوسٹ پر فائرنگ ڈیوٹی پر موجود جوانوں کے خلاف نعرہ بازی بھی کی تاہم پاک فوج کی جانب سے جوابی کارروائی میں متعدد افراد کو حراست میں لیا گیا یاد رہے کہ جس چیک پوسٹ پر پی ٹی ایم کے دہشت گردوں نے حملہ کیا اس چیک پوسٹ میں دہشت گردی میں ملوث زارت اللہ زیر حراست ہے ضروری ہے کہ ریاست اپنی آہنی ہاتھوں سے ان دہشت گردوں سے نپٹے پی ٹی ایم رہنما محسن داؤد کہ مسلح افواج اور ریاست کے خلاف ہر سرائی مسلسل جاری ہے اور مسلسل عوام کو پاک فوج اور ریاست کے خلاف اکسا رہا ہے جبکہ ان کے مسلح ساتھیوں کے چیک پوسٹوں پر حملے اور ہتھیار اٹھانا ایک بات کو واضح کرتی ہے کہ یہ پرتشدد تنظیم صرف پاک فوج کے خلاف ایجنڈے پر عمل پیرا ہے محسن داؤد اور مسلح ساتھیوں سمیت میران شاہ کے علاقے میں موجود ہیں پی ٹی ایم تحریک طالبان سے مل کر پاکستان اور پاک فوج کے خلاف اعلان جنگ کر چکی ہے جبکہ سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا بھی کر رہی ہے کہ پاک فوج ان کے دھرنے پر حملہ کیا جبکہ پاک فوج پچھلے 2 سال سے ان کے ہر اس جلسے کو بھی تحفظ کر فراہم کرتی ہے جن میں یہ ہماری فوج کو ننگے گالیاں دیتے ہیں پاک فوج کو قصاب کہتے ہیں پاک فوج کو کیا کچھ نہیں کہتے اپنے اپنے جلسوں میں پاک فوج ان جلسوں کو بھی تحفظ فراہم کرتی ہے پاک فوج نے امن کو بہت مواقع دیے لیکن یہ امن کی زبان کو نہیں سمجھتے آخر پی ٹی ایم اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہے ریاست ان بدبختوں کو ایسے کیسے چھوڑے گی پی ٹی ایم کو اب سخت جواب دینا ہوگا وقت آ گیا ہے کہ ریاست مخالف پی ٹی ایم کو لگام ڈالا جائے نہ ان کو اب کوئی ڈھیل دے یا ڈیل دے بہت ہو گیا قوم نے بہت برداشت کر دیا قوم نے بہت صبر سے کام لیا الحمدللہ ہمارے فوج پاک فوج کے جوانوں کے حوصلے بہت بلند ہیں اب ریاستی ادارے ایکشن لیں اگر ایکشن نہیں لیں گے تو ہم عوام پھر ان کے خلاف سڑکوں پہ آئیں گے اور اگر ہم عوام ان کے خلاف سڑکوں پہ آئے تو پھر خدا نخواستہ کوئی اور خون ریزی میں بدل جائے لہٰذا عوامی نمائندوں کو مل بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ ان کو کیسے لگام ڈالنا چاہیے ان کے خلاف کوئی زبردست قوانین متعارف کرائے تاکہ آئندہ پی ٹی ایم تو کیا پی ٹی ایم کی جگہ اگر کوئی دوسرا بندہ بھی اٹھے اور خلاف ریاست کے خلاف جائے تو اس سے پہلے کہ وہ جائے وہ 100 دفعہ سوچے باقی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پیج کو لائک کرے اور شیئر کرے کمنٹس بھی کرے اللہ حافظ پاک فوج زندہ باد السلام